السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. محترم علماء کرام، دانشوران قوم، حاضرین مجلس، اس علمی، دینی اور روحانی بزم میں مجھ کو گفتگو کے لیے جو عنوان دیا گیا ہے وہ ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور علم الحدیث. آپ حضرات اس اجلاس کے آغاز سے یہاں تشریف فرمائیں، اور متعدد علماء کرام کی زبان سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی علمی شان کے سلسلے میں گفتگو سماعت فرماتے رہے ہیں. اگرچہ ان علماء کرام کے عنوانات مختلف تھے، لیکن ہر گفتگو میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی محدثانہ شان، علم حدیث سے ان کی وابستگی، اپنے مسائل کے استنباط و استخراج و استدلال میں احادیث کی اہمیت اور اس کی عظمت کی رعایت، مختلف پہلوؤں سے یہ چیز آپ کے سامنے آتی رہی ہے. آخر میں جناب مولانا مفتی شبیر احمد صاحب نے علم حدیث کی نسبت سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پہ جو چند اشکالات کیے جاتے ہیں ان کے مختصر جوابات بھی پیش فرمائے. میں اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا علم حدیث میں کیا مقام تھا چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات یہ کہ امت نے بالاتفاق امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو امام اعظم اور مجتہد اعظم تسلیم کیا ہے. یہ عنوان اور یہ لقب صرف احنافی کے یہاں نہیں، بلکہ بالاتفاق امت میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو امام اعظم کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے. امام اعظم کا مطلب ہوا مجتہد اعظم، اور مجتہد اعظم کون ہوگا؟ جس میں اجتہاد کی تمام شرطیں مکمل طور پر پائی جاتی ہیں. ایک مجتہد کے لیے اسلامی احکام کے بنیادی محافظ یعنی کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ، یا دوسری تعبیر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر مکمل عبور حاصل ہو، قرآن پاک کی آیات، ان کا شان نزول، ان کے پس منظر، ان سے مستنبط ہونے والے احکام، ناسخ اور منسوخ، ان ساری چیزوں کا اسے مکمل علم ہو. اسی کے ساتھ حضرت نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے ارشادات کے ذریعے، اپنے اعمال اور معمولات کے ذریعے، اور اپنی تقریرات کے ذریعے جو دینی ذخیرہ چھوڑا ہے، جن کے مجموعے کو احادیث کہا جاتا ہے، مجتہد ہونے کے لیے دوسری شرط یہ ہے کہ حدیث میں اس کو مکمل عبور حاصل ہو اور پورے ذخیرہ احادیث پر اس کی غائب نظر ہو.
کوئی مشتہد احادیث نبویہ کے اندر کامل عبور کے بغیر مشتہد ہو ہی نہیں سکتا. ابھی آپ نے مفتی محمد راشد صاحب سے قرآن پاک کی آیت کریمہ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ کی تشریح کے سلسلے میں یہ سنا کہ قرآن پاک ہمیں یہ ہدایت دیتا ہے کہ مسائل مستنبط کرنے کے چار درجے ہیں, اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے متعدد مواقع پر خود اپنا طریقہ کار یہی بیان فرمایا ہے کہ میرا طریقہ یہ ہے کہ جب میرے سامنے کوئی مسئلہ آتا ہے تو میں پہلے کتاب اللہ میں اس کو تلاش کرتا ہوں, اگر وہاں مسئلہ صاف اور صریح مل گیا تو اسی کے مطابق فیصلہ کر دیتا ہوں, اگر کتاب اللہ میں مسئلہ واضح نہ ہو سکا تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی طرف رجوع کرتا ہوں, اور اگر وہاں سے مسئلہ حل ہو گیا تو پھر آگے نہیں دیکھتا. لیکن اگر احادیث سے مسئلہ واضح نہیں ہو سکا, روایات میں ان کا حکم موجود نہیں ہے یا احادیث موجود ہیں اور ایک سے زیادہ اشارے مل رہے ہیں اور ان میں ترجیح دینے کی کوئی بنیاد نہیں ہے, تو پھر اقوال صحابہ کی طرف رجوع کرتا ہوں اور ان میں سے کسی ایک کے قول کو اختیار کرتا ہوں اور قول صحابی سے باہر نہیں نکلتا. اور جب اس کے بعد نمبر آ جاتا ہے مجتہدین کی اپنی آرا کا اور قیاس کا, تو جس طرح انہوں نے اجتہاد کیا ہے میں بھی اجتہاد کرتا ہوں, اور اجتہاد کا مطلب کیا ہے وہ بھی آپ نے سن لیا کہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ سے جو احکام صراحت کے ساتھ ثابت ہیں ان احکام کی روشنی میں ان غیر واضح احکام کو مستبد کرنا. میرے بھائی و بزرگو, یہ راستہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا ہے, یہ در حقیقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا ہے. ہو سکتا ہے آپ نے پیشرو مقررین کی زبان میں زبانی کسی سے سنا ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے صحابی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کا گورنر اور معلم بنا کر روانہ فرما رہے تھے تو آپ نے ان سے پوچھا تھا کہ بما تقضی, تمہارے سامنے احکام آئیں گے, مسائل آئیں گے, تم فیصلہ کیسے کرو گے؟ انہوں نے جواب میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ, میں اللہ کی کتاب یعنی قرآن کے ذریعے فیصلہ کروں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِن لَمْ تَجِدْ فِيهِ, اگر تم کو کتاب اللہ میں وہ حکم نہ مل پائے, قَالَ فَبِسُنَّتِ رَسُولِ اللَّهِ, پھر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی آپ کی سنت میں حکم تلاش کروں گا. آپ نے ارشاد فرمایا فَإِن لَمْ تَجِدْ فِيهَا, اگر میری سنت میں تم کو حکم نہ ملے تب کیا کرو گے؟ تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اجتہد برأیی ولا آلو, یا رسول اللہ, پھر میں اپنی رائے سے پوری محنت دوں گا, پوری کوشش کروں گا اور اس میں کوئی کوتاہی نہیں کروں گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحمدللہ الذی وفق رسول رسوله لما يرضى رسوله, اللہ کا شکر ہے جس نے اپنے رسول کے فرستادہ اور قاصد کو اس راستے کی رہنمائی عطا فرمائی اور توفیق عطا فرمائی جس سے اس کا رسول خوش ہے. میرے بھائیو, اس موضوع سے ہٹ کر ایک منٹ کے لیے ایک بات اور عرض کرنا چاہتا ہوں. اس روایت کو پیش نظر رکھیے, بعض احباب بس کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ ان دو کے علاوہ باقی کسی بھی چیز کو قابل استدلال قرار نہیں دیتے, اور روایت پیش کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ میں نے تمہارے درمیان دو بھاری چیزیں چھوڑی ہیں, جب تک تم ان کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہو گے تم گمراہ نہیں ہوگے, ایک اللہ کی کتاب اور دوسرے میری سنت. یقیناً یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, لیکن میرے بھائیو غور کیجئے کہ اسی کتاب اللہ میں جس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حوالہ دے رہے ہیں یہ آیت بھی تو ہے اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوہ الی اللہ والرسول, جس سے
کتاب اللہ و سنت رسول اللہ سے استدلال کرنے کے بعد صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے معمولات اور اگر وہاں سے فیصلہ نہ ہو سکے تو قیاس صحیح کی رہنمائی ملتی ہے کیا یہ کتاب اللہ پر عمل نہیں ہے. اسی حدیث میں جس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کیا ہے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ واقعہ بھی تو موجود ہے جس میں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود ارشاد فرمایا کہ میں اپنی رائے سے اجتہاد کروں گا اور اس طرح سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھتے ہیں کہ فیصلہ کیسے کرو گے انہوں کا کتاب اللہ کے ذریعے. پھر آپ نے فرمایا اگر کتاب اللہ میں نہ ملے تو انہوں نے فرمایا کہ اللہ کے رسول کی سنت کے ذریعے. اب اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد فرمانا فَإِلَّمْ تَجِدْ سِيَا اگر کتاب اللہ میں بھی حکم نہ ملے سنت رسول اللہ میں بھی حکم نہ ملے اس بات کی دلیل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ میں نے تمہارے درمیان دو وزنی چیزیں چھوڑی ہیں ان کا یہ مقصد ہرگز نہیں ہے کہ تمام جزئیات اور تمام مسائل اور تمام احکام براہ راست کتاب اللہ و سنت رسول اللہ سے حاصل کیے جائیں گے. اگر ایسا ہوتا تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوال ہی نہ کرتے کہ اگر تم کو کتاب اللہ یا سنت رسول اللہ میں حکم نہ ملے تو کیا کرو گے. پھر آپ نے یہ سوال کیا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم میں بھی تو وہ حدیث تھی کہ آپ نے فرمایا کہ میں نے تمہارے درمیان دو مضبوط چیزیں چھوڑی ہیں. وہ عرض کر سکتے تھے کہ یا رسول اللہ یہ کیسے ہو سکتا ہے آپ نے تو ہمارے لیے دو چیزیں چھوڑی ہیں ایک کتاب اللہ اور ایک سنت رسول اللہ یہ آپ کیا فرما رہے ہیں کہ حکم ان دونوں میں نہ ملے. انہوں نے یہ اشکال نہیں کیا بلکہ اس کے بعد جو نمبر تھا اور یہ بات انہوں نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں سیکھی تھی کیونکہ ابھی آپ نے یہ سنا ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ جب کوئی ایسی بات عرض کریں جن کا تعلق اپنے عقل اور اپنے فہم سے نہ ہو بلکہ وہ خالص دینی معاملہ ہو اور اس کا تمام تر مدار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سننے یا کتاب اللہ میں موجود ہونے پر ہو یعنی غیر قیاسی چیز ہو خالص دینی معاملہ ہو ایسے معاملے میں کسی صحابی کا قول یہ حدیث مرفوع کے حکم میں ہوتا ہے. تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ جواب کہ اشتہد درائی یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ ان کو یہ تعلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملی تھی. پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ مہر تصدیق سخت فرما دی اور فرمایا کہ اللہ کا شکر ہے کہ جس نے میرے اپنے رسول کے قاصد کو اس چیز کی توفیق عطا فرمائی کہ جس سے اس کا رسول اور بعض روایتوں میں جس سے اللہ اور اس کے رسول راضی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ترتیب اپنی جگہ پر صحیح ہے. ہاں ایک اشکال ضرور ہو سکتا ہے کہ آپ تو چار چیزوں کو مستدل قرار دیتے ہیں کتاب اللہ سنت رسول اللہ اجماع صحابہ اور پھر قیاس. لیکن میرے بھائی غور کرو کہ یہ گفتگو صحابی رسول کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو رہی ہے. اجماع صحابہ کا نمبر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ہے اور کتنے مسائل ایسے ہیں جو اجماع صحابہ سے ثابت ہوئے ہیں اور پوری امت نے ان کو قبول کیا ہے بلا کسی اختلاف کے. قرآن پاک کا ایک مصحف کے اندر جمع کیا جانا یہ اجماع صحابہ کا عمل ہے. احادیث کا ذخیروں کی شکل میں کتابوں کی شکل میں مرتب کرنا اس کا باضابطہ آغاز صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے دور سے ہوا ہے. تراویح 20 رکعت ایک ساتھ ایک جماعت سے ادا کرنا یہ اجماع صحابہ کا عمل ہے. اسی طرح جمعہ کے دن پنجگانہ نماز کی طرح ایک اذان جو وقت شروع ہونے سے کے بعد دی جاتی ہے یہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا عمل ہے. اسی طرح بعض وہ مسائل کہ جن کا فیصلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قطعی طور سے نہیں ہو سکا تھا صحابہ کے زمانے میں اس پر اتفاق ہوا ہے. جس میں ایک سال کا مسئلہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی سے صحبت کرے اور انزال ہونے سے پہلے علیحدہ ہو جائے تو اس پر غسل فرض ہوتا ہے یا نہیں. ابتدائی دور میں دونوں طرح کی روایتیں تھیں لیکن صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اس پر اتفاق ہو گیا. تو اجماع صحابہ کا تحقق تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد ہوا ہے اس لیے حضرت معاذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو میں اس کا تذکرہ نہیں آیا ہے. لہذا
یہ انداز گفتگو کہ اگر کوئی مسئلہ پوچھا جائے کون سی حدیث میں آیا ہے بخاری کی حدیث پیش کرو یہ جہالت ہے شریعت صرف چند کتابوں صرف صحیحین کے اوپر منحصر نہیں ہے صحائے ستہ اور احادیث کا بہت بڑا ذخیرہ موجود ہے اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا حدیث سے کیا تعلق تھا یہ آپ متعدد علماء کرام سے سن چکے ہیں اس لیے میرے بھائیو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو جب مجتہد اعظم تسلیم کر لیا گیا تو اب اس کے بعد کسی اور جانب دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے بغیر حدیث میں مکمل مہارت کی کوئی مجتہد ہو ہی نہیں سکتا اس کے بعد دوسری بات یہ عرض کرنی ہے کہ کتابیں ماشاءاللہ بڑی تعداد میں مرتب ہو چکی ہیں یہاں بھی کچھ کتابیں آپ حضرات کو فائل کے شکل میں دی گئی ہیں ان میں ان ارباب کے جرح و تعدیل کے اقوال نقل کیے گئے ہیں کہ جو محدثین کے یہاں انتہائی متشدد اور متعنت شمار کیے جاتے تھے یعنی کسی کی توثیق کرنے میں کسی کو ثقہ قرار دینے میں ان کا معاملہ بہت سخت تھا ایسے تمام اصحاب جرح و تعدیل نے امام صاحب کی توثیق کی ان کو اعلیٰ درجے کا محدث قرار دیا اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا حدیث کے ساتھ کتنا شغف تھا امام اعمش کی اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی گفتگو ابھی آپ نے سنی کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ براہ راست تذکرہ نہیں کرتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا لیکن استدلال میں ان کے پیش نظر احادیث ہوتی ہیں اور کافی مہارت کے بغیر کوئی مجتہد مجتہد ہو ہی نہیں سکتا اس لیے قلت روایت کا الزام امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پر لگانا یہ جہالت کی بات ہے ایک مختصر سی گفتگو میں آپ کے سامنے پیش کر کے اس گفتگو کو ختم کرنا چاہتا ہوں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے جو روایتوں کی مقدار کم ہے صحاح میں اس کی متعدد وجہیں لکھی گئی ہیں امام حاکم نیساپوری نے معرفت علوم الحدیث کے اندر صفحہ 253 پہ اس سلسلے میں بڑی اچھی گفتگو کی ہے وہ فرماتے ہیں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تک جس سند سے روایات پہنچیں وہ تو اعلیٰ درجے کی تھی اس کی سند بہت اونچی تھی لیکن ان کے بعد درمیان میں آج کتابوں کے مرتب کرنے والے جو محدثین ہیں امام بخاری امام ترمذی امام مسلم وغیرہ ان کے اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے درمیان میں کچھ کمزور واقعات ہیں ان کی سند چونکہ کمزور تھی اس لیے انہوں نے ان روایتوں کو نہیں لیا اور یہ بات صرف امام صاحب کے ساتھ میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بڑی جماعت ہے حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عشر مبشرہ میں سے ہیں آپ تلاش کیجیے صحیح ہے کہ کوئی روایت ہے ابو عبیدہ ابن جراح کی نہ بخاری شریف میں کوئی روایت ملے گی نہ مسلم شریف میں کوئی روایت ملے گی حالانکہ عشر مبشرہ میں سے خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو امی و حاجی امہ قرار دیتے ہیں لیکن خود ابو عبیدہ ابن جراح کی کوئی حدیث موجود نہیں عتبہ ابن غضبان ابو کفشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مولا ابو حذیفہ ابن عتبہ ابن ربیعہ ارقم ابن ارقم قدامہ ابن مضرون سائب ابن مضرون شجاع ابن بہب اسدی عباس ابن بشر اشعری یہ سب کے سب مہاجرین اور بدری صحابہ ہیں اور ان کی کوئی روایت صحابہ موجود نہیں ہے کیا کہا جائے گا ان کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث نہیں تھی یا انہوں نے کوئی حدیث بیان ہی نہیں کی بات یہی ہے کہ ان کی روایات نیچے کے لوگوں تک ایسی سندوں کے ساتھ پہنچی ہیں کہ جو ان کے یہاں اس قابل نہیں کہ ان کو نقل کیا جائے لیکن اس کی بنیاد پر ان کو قریب روایت یا یہ کہ ان سے کوئی حدیث منقول نہیں ہے یہ الزام لگانا غلط ہوگا اس کے بعد حاکم نیساپوری نے تابعین کے طبقے میں ایک بڑی فہرست شمار کی جو سب کے سب صحابی زادے ہیں حضرت طلحہ ابن عبید اللہ اشرف مبشرہ میں ان کے بیٹے محمد حضرت عبی ابن کعب ان کے بیٹے محمد خلاد ابن صائب ان کے بیٹے صائب اسامہ ابن زید ابن حارثہ ان کے بیٹے محمد خزیمہ ابن ثابت ان کے بیٹے عمارہ عبد الرحمن ابن عوف کے صاحبزادے مصعب زبیر ابن عدوان کے صاحبزادے مصعب سعد ابن عبادہ کے صاحبزادے سعید رافی ابن خدیج کے صاحبزادے عبداللہ عبداللہ ابن سلام کے صاحبزادے یوسف جابر ابن عبداللہ کے صاحبزادے عبد الرحمن اور زید بن ثابت کی بیٹی اسماعیل اس کے علاوہ ایک طویل فہرست ہے جب صحابہ اور تابعین کے اندر ایسی ایک فہرست موجود ہے
کہ جو اعلیٰ درجے کے سطح لوگ ہیں لیکن ان کی کوئی روایت صحیح میں موجود نہیں ہے. اس کے بعد حاکم نیساپوری نے تبع تابعین کی بھی ایک فیض شمار کیے لیکن اس کے ذکر صدقہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جب اوپر کے طبقے میں یہ چیز قاطع نہیں بن سکتی تو پھر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جو تابعین میں سے ہیں اور ان کے تبع تابعی ہونے پر تو بہرحال اتفاق ہے, جو لوگ تابعی نہیں بھی مانتے تو تبع تابعی بہرحال مانتے ہیں, ان کے بارے میں اگر کوئی روایات شاید کوئی روایت صحابہ منقول نہیں ہے تو ان کے علم کے سلسلے میں حدیث کے سلسلے میں ان کو بھی وضاحت کرا دینا یا قلیل وضاحت کرا دینا یہ شب پر تشمی ہے. اور ایسا ہے جیسے دن میں کسی چمگادڑ کو کوئی چیز نظر نہ آئے. اے اللہ ہم سب کو صحیح راستے پر چلنے کے توفیق عطا فرمائے. اپنے اقادر اور اپنے اخلاق کے ساتھ بدگمانی اور بدزبانی سے ہمیں محفوظ فرما. واسطہ تعالیٰ نے الحمد للہ اللہ خیر اللہ خیر اب آپ سب حضرات کا اور اپنے ان تمام مہمان کرام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے دعا پر یہ مجلس اختتام پذیر ہوگی. نماز یونیورسٹی کی مسجد میں ڈیڑھ بجے ہے, وہاں ان شاء اللہ شرکت کرنے سب حضرات میں درخواست کرتا ہوں نہایت احترام کے ساتھ دارالعلوم کے استاد حدیث ختم نبوت کے نائب حضرت مولانا قاری سید محمد عثمان صاحب جو خلیفۃ شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی علیہ الرحمہ کے صاحبزادے مزدی ہیں, اسے درخواست کرتا ہوں تو دعا فرمائیں تاکہ یہ مجلس بخیر ہو بھی اختتام پذیر ہو. الحمد للہ رب العالمین حضرت دعا الحمد للہ الذی ھدانا لھذا وما کنا لنهتدی لولا ان ھدانا اللہ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ و بارک وسلم. اللهم وفقنا لما تحب و ترضى و اجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها و اجرنا من خزي الدنيا و عذاب الآخرة. اللهم انا نسألك من خير ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انا نستعيذ بك من شر ما استعاذك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.